वीडियो के नीचे सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करें, बेल के आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد يا رب اللهم آپ کے گنہگار بندے آپ کے دروازے پہ حاضر ہیں اللہ داری میں بندے حقیقت میں نہایت گندے گناہوں کی دلدل میں پھنسے ہوئے میرے مولا زبان پر یاد کرنے کے قابل نہیں اے کریم پروردگار اپنی بات رکھنے کے قابل نہیں یہ ہاتھ آپ کے دربار میں اٹھانے کے قابل نہیں سراپا مجرم بندے سراپا گنہگار بندے پیارے اللہ آپ کے دروازے سے حاضر ہیں اپنے گناہوں کا اقرار کرتے ہوئے اپنے گناہوں کی معافی کے طلبگار رہتے ہوئے اللہ آپ کے دروازے پہ آئے ہیں مولا گناہوں کو معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اے کریم معاف فرما دیجیے اللہ معاف فرما دیجیے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجیے مولا آپ ہی اے کریم آپ ہی معاف کرنے والے ہیں اللہ آپ معافی کو پسند فرماتے ہیں معاف کرنے کو پسند فرماتے ہیں اللہ آپ کا بندہ جب آپ کے سامنے ہاتھ اٹھاتا ہے پیارے اللہ آپ اسے محبت بھری نگاہ سے دیکھتے ہیں اور آپ اس کے گناہوں کی طرف نظر نہیں کرتے اللہ آپ اپنی رحمت کو دیکھتے ہیں پیارے اللہ ہم گنہ گاروں کے لیے اپنی رحمت کو دیکھ لیجئے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے پیارے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے اللہ ہمیں معاف فرما دیجئے مولا معاف فرما دیجئے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجئے مولا زندگی کا بڑا حصہ خصوصاً جوانی کا بڑا حصہ اے مولا غفلتوں کے ساتھ گزر گیا اے کریم غفلتوں کے ساتھ گزر گیا اللہ آخری پہل مناجات کی لذت کو کیا مناجات بھی حاصل نہ ہو سکی مولا پڑھ نمازیں حاصل نہ ہو سکی اے کریم سراپا لٹے پٹے بندے آپ کے دروازے پہ آئے ہیں اللہ معاف فرما دیجئے اللہ معاف فرما دیجئے آنے والی زندگی کو اپنی مرضیات پر لگانے کی توفیق دے دیجئے اللہ اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجئے اے کریم پروردگار وہ شامی خاتون جس نے اپنے بالوں جیسی نعمت کو آپ کے محبوب کے دین کی آبرو کے لیے قربان کیا اور پھر اپنا نوجوان لخت جگر پیش کیا میرا بچہ اللہ کے محبوب کے دین کے لیے قربان ہو جائے اللہ اگر اس نے میدان محشر میں سوال کیا میں نے اپنی خوبصورتی کو دین متین پر قربان کیا تھا اپنے جوان لخت جگر کو قربان کیا تھا او غیور جوانوں تم بتاؤ آقا کا دین لٹ رہا تھا دین کے ساتھ مذاقیں کی جا رہی تھی تم نے کیا کیا اللہ ہمارے پاس کوئی جواب نہ ہوگا اللہ ہم جواب نہ دے سکیں گے یارے اللہ اس رسوائی سے بچا لیجئے اس سے پہلے وہاں کی تیاری کی توفیق دے دیجئے اللہ ہماری جوانیوں کی حفاظت فرما دیجئے اللہ ہماری جوانیوں کی حفاظت فرما دیجئے اللہ ہماری جوانیوں کی حفاظت فرما دیجئے یارے اللہ ہر خیر دے دیجئے ہر شر سے بچا لیجئے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما لیجئے مولا رحمت کا معاملہ فرما دیجئے اللہ نظر کے دیکھنے کو کانوں کی سماعت کو زبان کے بول کو پاکیزہ بنا دیجئے پیارے اللہ تقوی والی زندگی دے دیجئے گناہوں سے حفاظت نصیب فرما دیجئے اپنی معرفت کا نور دے دیجئے اپنی محبت کا جام پلا دیجئے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجئے مولا امت کے بیماروں کو شفا دے دیجئے مفتی جنید صاحب کی والدہ کو کامل شفا دے دیجئے میرے والد مالک کو شفا دے دیجئے اور پوری کائنات میں جو لوگ بیمار ہیں کسی مذہب کسی مسلک کے ہوں اللہ سب کو شفا نصیب فرما دیجئے تمام مسلمان مرحومین کی مغفرت فرما دیجئے تمام مظلومین کی مدد فرما دیجئے تمام مقروض لوگوں کے لیے آسانیاں فرما دیجئے اے کریم پروردگار رحمت کا معاملہ فرما دیجئے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجئے اللہ ہم نے آپ کے لاڈلے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کے لیے کچھ
نہ کیا وہ نظر لگتا ہے ان کی عدالت میں اگر کھڑے کر دیے گئے اللہ انہوں نے اگر سوال کر لیا مولا ہمارے پاس کوئی جواب نہیں ہوگا. اللہ اللہ ہماری حفاظت فرما دیجیے مولا ہمیں دین پر چلا دیجیے اللہ دین پر چلا دیجیے صراط مستقیم پر گامزن فرما دیجیے مولا ہماری جوانیوں کی حفاظت فرما دیجیے اللہ ہماری جوانیوں کی حفاظت فرما دیجیے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجیے اے کریم پروردگار حلال روزی نصیب فرما دیجیے حرام سے حفاظت فرما دیجیے مشتبہ مال سے حفاظت فرما دیجیے اے مولا مقید لوگوں کو رہائی دے دیجیے مقدمات میں پھنسے لوگوں کو بری فرما دیجیے اللہ رحمت کا معاملہ فرما دیجیے اپنے مقبول بندوں میں شامل فرما دیجیے اللہ جوانوں کی جوانیوں کی حفاظت فرما دیجیے مالک ہم سب کے حال پر رحم فرما دیجیے ہم میں جو بیمار ہیں جسمانی یا روحانی ہر دو طرح کی بیماری کو ختم فرما دیجیے جن کے ماں باپ حیات ہیں ان کی عمروں میں برکت دے دیجیے ساری قدرات فرما دیجیے جن کے چلے گئے ان کی مغفرت فرما دیجیے اللہ ہمیں ماں باپ کا فرما بردار بنا دیجیے یعنی اللہ ہر خیر دے دیجیے ہر شر سے بچا لیجیے غیر کلانی سے جتنی دعائیں مدنی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے مانگی ہیں اللہ ان تمام دعاؤں میں ہم گنہگاروں کو حصہ مقدر فرما دیجیے اور جتنی چیزوں سے آپ کے لاڈلے نے پناہ مانگی ہے تمام چیزوں سے پناہ نصیب فرما دیجیے تمام دعاؤں کو محض اپنی رحمت سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے توسل سے قبول و منظور فرما دیجیے اللہ مدارس کی مساجد کی خانقاہوں کی دعوت و تبلیغ کے کام کی بھرپور حفاظت فرما دیجیے مادر علمی دار العلوم دیوبند کی حفاظت فرما دیجیے اللہ ہمارے تین حرم کی حفاظت فرما دیجیے مسجد اقصی کی حفاظت فرما دیجیے اہل فلسطین کی مدد فرما دیجیے سارے عالم کے مظلوم مسلمانوں کی مدد فرما دیجیے بلاد اسلامیہ کی حفاظت فرما دیجیے ہمارے ملک ہندوستان کی حفاظت فرما دیجیے ہر طرح کی فرقہ پرستی کو ختم فرما دیجیے تفریق کو ختم فرما دیجیے اللہ تمام دعاؤں کو محض اپنی رحمت سے قبول و منظور فرما دیجیے وسلم اللہ تعالى على خير خلقه سيدنا مولانا محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. ویڈیو کے نیچے سبسکرائب کے بٹن پہ کلک کریں، بیل کے آئیکن پہ کلک کیجیے تاکہ ہر نئی ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل جائے.